बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का दूसरा जो टॉपिक है वो बल्कि एक सवाल भी जो मेरे पास बेशुमार दफ़ा आता है, और आई थिंक ये सबसे ज़्यादा बच्चों का एक इशू जो रेज़ किया जाता है, छोटे बच्चों का स्पेशली, जब हम सब टॉडलर्स की बात करें या प्री स्कूलर्स की बात करें, कि बच्चे आजकल के बहुत ज़िद्दी हैं, ज़िद बहुत ज़्यादा लगाते हैं, स्टबर्न हैं, बात नहीं सुनते, बात नहीं मानते। किस तरीके से उनको किसी काम से रोका जाए कि वो आगे से ज़िद ना लगाएं, टैंट्रम ना थ्रो करें, आउट ऑफ कंट्रोल ना हो जाए और बात हमारी समझें। तो ये एक मैं चाह रही थी कि मैं इस पर भी वीडियो बना दूँ। थोड़े से टिप्स हैं, छोटे से, बेशुमार दफ़ा मैंने और भी बात की है, टैंट्रम्स के ऊपर भी बात की है, टैंट्रम्स को अंडरस्टैंड करने पे भी बात की है, टैंट्रम्स को डील करने पे भी बात की है। लेकिन मैं चाह रही थी कि मैं एक स्पेसिफिकली ज़िद्दी बच्चों के ऊपर भी एक वीडियो बना लूँ। शायद कुछ माओं का ये पर्टिकुलरली कंसर्न है जो कि केटर हो सकता है। अच्छा, पहली चीज़, ज़िद्दी जब बच्चा होता है तो हमने अंडरस्टैंड करना है कि वो किस इंस्टेंस पे हो रहा है। आपने अक्सर औक़ात यही होता है कि आपने कोई चीज़ उसने कहा मुझे करनी है, अगर आप उसको जी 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 करते रहेंगे तो कोई बच्चा ज़िद नहीं लगाएगा ऑब्वियसली, क्योंकि ज़िद्दी होने का मतलब ही है कि वो स्टबर्न हो रहा है अगेंस्ट समथिंग जो कि उसको मना की जा रही है। तो वो उसको कहा जा रहा था कि जी ये काम ना करो, और आगे से उसने कहते मैंने करना है, क्यों नहीं करूँ, क्यों ना करूँ, और किसी भी तरीके से वो अपनी ज़िद दिखाने लग जाता है। बेशक वो चीख चाह कर रहा है, बेशक वो खींच रहा है, बेशक वो मारने लग रहा है, जो भी उसका तरीका है अपना गुस्सा दिखाने का, या वो दिखाने के लिए कि ही फील्स मिसअंडरस्टूड, तो वो अपना बिहेवियर में शो करने लग जाता है। और फिर बच्चों को अक्सर औक़ात इस बात पे मार पड़ी होती है, डांट पड़ी होती है, क्योंकि माँ बाप इस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे होते। बड़े होने के नाते उनकी अंडरस्टैंडिंग है, उनको पता है कि वो क्यों नो कर रहे हैं, उनको इस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग है क्योंकि उनका एक्सपीरियंस है, उनका एक्सपोजर है, वो बड़े हैं, उनकी विजडम है, उन्होंने सारा देखा हुआ है। ऑब्वियसली उन्होंने आग को अगर हाथ आग में डाला था, उनका आग से हाथ जला हुआ है, तो बच्चे को अगर मना कर रहे हैं कि डोंट डू दैट, तो उनको तो पता है कि इससे हाथ जलने वाला है। लेकिन हम एक्सपेक्ट करते हैं कि बच्चे को भी समझ होगी इस चीज़ की, जो कि नहीं होती। लेकिन इमीडिएटली ज़िद्दी बच्चे को कैसे एक्सप्लेन किया जाए? पहली चीज़, आपने उसको उसकी बात सुननी है। अगर वो कुछ चीज़ मांग रहा है तो नीचे बैठ के आराम से आवाज़ में उसके साथ बात करके उसको कहना है, क्या हुआ बेटा, आप क्यों इस चीज़ पे आप अंडरस्टैंड नहीं कर रहे, या आप चाहते क्या हो, आपका क्या दिल कर रहा है, आपको क्या चीज़ बॉदर कर रही है, आपको क्या चीज़ अच्छी नहीं लग रही, आप नाराज़ हो रहे हो किसी बात पे, क्यों नाराज़ हो रहे हो, क्या हुआ है? पहली चीज़ तो आपने उससे इंफॉर्मेशन गैदर करनी है कि व्हाट इज़ ही रियली फीलिंग राइट नाउ, व्हाट इज़ एक्चुअली बॉदरिंग मी। क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं होता और हम हमेशा भाग दौड़ में ही लगे होते हैं, तो हम अक्सर औक़ात बच्चों के इमोशंस को भी शट अप कॉल दे देते हैं। तो हम बच्चा अगर ज़िद लगा रहा है तो हम ना कि उससे पूछें क्या हुआ है, या कुछ हुआ है बेटा, आपको चोट लगी है, आपको दर्द हो रही है, आपकी तबीयत ख़राब हो रही है, हम अक्सर औक़ात उस पर इम्पोज करने लग जाते हैं अपनी रिस्ट्रिक्शन, या इम्पोज करने लग जाते हैं जो भी हम बात उसको करवाना चाह रहे होते हैं, और उसमें वो और चीखें और गुस्सा और मिसअंडरस्टैंडिंग्स बढ़ने लग जाती हैं। वो रिश्ता इतना ज़्यादा ख़राब होने लग जाता है कि लेटर ऑन अक्सर औक़ात बच्चे जब वो बड़े हो जाते हैं, इतने उम्र के हो जाते हैं कि वो कम्युनिकेट कर सकते हैं, वो कहते हैं कि जी वी नेवर फेल्ट अंडरस्टूड बाय आवर पेरेंट्स। तो यही टाइम है जब आपने अंडरस्टैंड करना है बच्चे को कि वो ज़िद क्यों लगा रहा है एग्जैक्टली। अच्छा, जब आपने उससे पूछ लिया, अगर वो छोटा है, वो अपने आप को ठीक से कम्युनिकेट नहीं कर सकता, तो माँ को अल्लाह ताला ने इतना ज़बरदस्त किस्म की स्किल सेट दिया हुआ है कि वो माँ जो है वो अक्सर इतनी फनी कोई पिक्चर या इमेजेस आजकल आ रहे होते हैं, उसमें लिखा होता है बच्चे ने करके कुछ बोला और माँ उसको ऐसे ट्रांसलेट करती है कि कोई आगे पीछे का बंदा अंडरस्टैंड नहीं कर सकता। तो उसने ऐसी मिक्सचर ऑफ अल्फ़ाबेट्स लिखे होते हैं और नीचे माँ ने लिखा होता है कि ओह you're not feeling good right now, oh you're sleepy, I could tell you're sleepy. Nobody understands what the child is saying, लेकिन माँ को पता चल जाता है, माँ को समझ आ जाती है। तो छोटे बच्चे जो हैं उनको अगर आपका बॉन्ड है, क्यों नहीं आजकल माएँ समझ पा रही होती हैं, बच्चा चीखे मारे, उसको चोट लगी हुई है, उसके पेट में दर्द हो रही है, माँ से उसकी शक्ल देख रही होती है कि पता नहीं इसको क्या हो गया, पता नहीं पागल हो गया, क्यों नहीं? क्योंकि वो आपने बॉन्ड ही नहीं डेवलप किया हुआ था, आपका वो इतना क्लोजनेस ही नहीं थी, इतना टाइम ही नहीं इकट्ठा स्पेंड किया कि आप उसको रीड कर पाएँ। जैसे आपको पता है ना, कुछ स्पाउसेस होते हैं जो आपस में इतने क्लोज होते हैं, इशारा भी एक दूसरे का समझ लेते हैं, तो वो नज़र आता है कि रिश्ता कितना क्लोज और स्ट्रॉन्ग है, उसमें कितनी स्ट्रेंथ है और पावर है। तो वो बच्चे और माँ का भी रिश्ता इस तरीके का होना चाहिए, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने फीड का कहा।
دیٹس another topic all together. لیکن اگر آپ کا رشتہ اس طریقے کا ہے تو چھوٹے بچے کو نہ کہ وہ خود سے کمیونیکیٹ کرے, آپ خود سے سمجھ آ جائے گی. دوسرا, اگر آپ کسی چیز سے اس کو منع کر رہے ہو, پہلے تو اگر آپ نے اس کو منع کیا اس کو سمجھ نہیں آنے والی کہ کیوں کر رہے ہیں آپ نے اس کو آلٹرنیٹ, کبھی بچے کو نہ کہا کرے. سو فار انسٹنس آپ نے کوئی اس نے فون پکڑا اور آپ نے کہا گیو اٹ بیک ٹو می, ڈونٹ ٹیک دیٹ, اوکے کین آئی ٹیک دا فون, نو. You never say no to especially a smaller kid. اس کے ایک دم سے اسٹریس ہارمونس آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے اور وہ پھر ایگریشن میں شو ہونے لگ جائیں گے. ہمیشہ آلٹرنیٹ دیا جائے, ہمیشہ آلٹرنیٹ دیا جائے. اچھا مجھے بتاؤ, اب آپ کو پتہ ہے کہ کیا بچے کو اس وقت آپ دے سکتے ہیں, اگر کہو اچھا کارٹونس نہیں تو ڈو یو وانٹ ٹو گو فار اے واک, باہر واک پہ چلیں. اب آپ نے اس وقت اس کو آلٹرنیٹ دے دیا, تو اس کو منع نہیں کیا, اس کی ضد کو کم کرنے کے لیے آپ نے ایک ایسی اور چیز دے دی جس سے اس کی وہ اسٹبرنس اس کی جو ہے وہ ڈیل کی جا سکتی ہے. اچھا تیسری چیز, آپ نے انڈرسٹینڈ اس کو کروایا کہ آپ کو پتہ ہے وائی ماما واز سیئنگ دس, ڈو یو نو وائی ماما واز سیئنگ کہ ڈونٹ ڈو دس اور ڈونٹ ڈو دیٹ. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں. ریسنٹلی ایسے ہوا کہ میرا بیٹا زکریا وہ ضد لگا رہا تھا کہ میں نے کھانا نہیں کمپلیٹ اپنا کرنا, میرا پیٹ بھر گیا. اب اس کا صرف 2 نوالے رہ گئے. اب ایک دفعہ عادت ڈالنے کی بات ہے, بچے کو پتہ چل جائے کہ اگر وہ پلیٹ اپنی چھوڑ سکتا ہے ایسے کھانا کھائے بغیر. اور مجھے پتہ ہے کہ اس کی یہ نہیں ہے کہ اس کی بھوک پوری ہو گئی ہے, یا تو اس نے اس سے پہلے کھایا تو وہ بھی میں انڈرسٹینڈ کر سکوں, لیکن وہ بس اس وقت ضد لگا رہا ہے کسی وجہ سے. تو اس نے وہ اپنی پلیٹ کمپلیٹ نہیں کر رہا تھا, 2-3 نوالے رہ رہے تھے. میں اس کو کہہ رہی تھی کہ بیٹا آپ کو یو ہیو ٹو کمپلیٹ دس از ناٹ رائٹ نا. تو وہ ایسے کیوں ماما میں کیوں کھاؤں, تو میں نے اسے کہا لک ایٹ, اب میں جب بات کرتی ہوں تو میں کہتی ہوں ماما لک ایٹ ماما میری بات سنیں, میں نے آپ سے ضروری بات کرنی ہے. تو کہتے کیا ہوا. اب میں نے اس کو 2-3 طریقے سے اس کو ایکسپلین کرنا شروع کیا. آپ کو پتہ ہے کتنے زیادہ لوگ ہیں, ہم نے اس دن دیکھا سڑک پہ کوئی تھا کھانا مانگ رہا تھا, بھوکا تھا, اس کے پاس کھانا نہیں تھا. اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوئیں گے اس طریقے سے, یہ تو غلط بات ہے نا کہ ہم اس کو ضائع کریں کھانے کو. اچھا اس طریقے سے ایکسپلین کر دیا. ڈفرینٹ انسٹنس پہ میں نے ان کو یہ کہہ دیا, آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے ماما سے پوچھنا ہے کہ ماما نے آپ کو صحیح بات بتائی یا نہیں بتائی, تو اس وقت ایسے کر کے وہ مجھے دیکھے گے. اگر میں غلط بات بتاؤں گی تو مجھے تو ڈانٹ پڑے گی, یہ تو غلط بات ہے. اب مجھے ماما کو پتہ ہے اگر کیا چیز صحیح ہے کیا غلط ہے, تو میری تو ذمہ داری ہے کہ میں بھی آپ کو بتاؤں. تو آئی ہیو ٹو ٹیل یو واٹس رائٹ بیٹا, ایون اف اٹس ہارڈ آن ماما. اگر ماما نہیں چاہتی کہ آپ سیڈ ہو یا آپ اپسیٹ ہو, لیکن ماما کو بتانا پڑتا ہے. تو اس طریقے سے آپ ایکسپلین کرنے لگ جاتے ہیں, تو بچے جو ہیں وہ انڈرسٹینڈ بڑا اچھا طریقے سے کر لیتے ہیں, اسپیشلی اگر اس ایج میں ہے اور اس موڈ میں ہے کہ وہ انڈرسٹینڈ کر سکیں. تو ضدی بچوں کو ڈیل کرنے کے یہ کچھ طریقے ہیں. ان کو کھینچنا نہیں چاہیے ان سے چیزیں, ان کو اپنی چیز امپوز نہیں کرنی چاہیے, ان کو انڈرسٹینڈ کرنے کی بہت ضرورت ہمیں ہے, اور ان کو اپنا پوائنٹ آف ویو انڈرسٹینڈ کروانے کی ضرورت ہے. ہم اکثر اوقات بچوں کو شٹ اپ کال دے دیتے ہیں, وہ جتنا سوال پوچھیں جتنے, یا ان کا کوئی چیز پہ ہم ان کو منع کریں, وہ کہتے ہیں کیوں, تو ہمیں غصہ اور چڑھ پڑتا ہے کہ بھائی میرے سے پوچھ رہے کیوں, کیونکہ میں ماں ہوں, یہ کوئی سوال نہیں ہے. کیونکہ میں باپ ہوں, یہ کوئی سوال کا جواب نہیں ہے. اس طریقے سے ان کی بس ذہن میں یہ بیٹھ جائے گا کہ بڑا جو بھی کہے, بے شک غلط بات کی ہو, ایک بڑا ہونے کے ناطے اس کے پاس ایک پاور ہے یا اتھارٹی ہے کہ وہ صحیح کو, جو غلط کو صحیح بھی کر سکتا ہے اور صحیح کو غلط بھی کر سکتا ہے. تو یہ آپ کو بتانے کی بہت ضرورت ہے بچوں کو کہ اٹ از why you're stopping them from something and what they can do instead. تو ان کو یہ فیل نہیں ہو رہا کہ ہم سے سب کچھ لے لیا گیا ہے, ان کو یہ فیل ہو رہا ہے نہیں ہمیں کچھ اس کے بدلے دیا بھی گیا ہے اور یہ ہماری بہتری کے لیے. تو اس پہ اگر آپ کام کریں گے, یہ کچھ ٹپس ہیں, تو آئی ایم ریئلی ہوپ فل انشاءاللہ کہ آپ کے جو بھی ضدینیس ہے بچوں کی, جو بھی اسٹبرنیس ہے, اس کو آپ پازیٹیولی کر سکیں گے انشاءاللہ, اور بچوں کی جو ضدی بیہیویئر ہے یا ٹینٹرمس ہیں وہ کافی حد تک کنٹرول ہو جائیں گے. ایک اور بہت جو ضروری بات ہے, اور آئی تھنک ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ضدی بیہیویئر اگر مسلسل آتا جا رہا ہے چھوٹے بچے میں تو بیکاز دے ڈونٹ انڈرسٹینڈ, بٹ اگر لیٹر آن دے اسٹارٹ انڈرسٹینڈنگ, لیکن وہ پری ٹینس میں بھی آ رہا ہے اور لیٹر آن ٹین ایجرس بھی جو ہے وہ اسٹبرن ہے, تو یہ ایک جو بہت بڑی ہم غلطی کر جاتے ہیں نا ماں باپ, اور مسلسل مجھے نظر اسپیشلی مدرس جو کرتی ہیں وہ یہ کرتی ہیں کہ وہ اپنا اسٹانس بدل دیتی ہیں. اب کسی بات پہ روکا, 2 دن بعد اسی بات پہ ان کو اجازت دے دی. اب بچے کو ہے کہ میں نے اگر زیادہ ضد لگا دی نا تو میری نو جو ہے وہ یہ یس ہو جائے گا. اگر بچے کو پتہ ہے دس نو ول نیور بیکم اے یس, دس ول آلویز بی رانگ. اگر فار انسٹنس آپ نے کینڈی سے اس کو منع کیا ہوا ہے, اب کینڈی آپ کچھ بھی ہو جائے بیٹا, کینڈی نہیں ملے گی نو
میٹر واٹ, آپ ٹانگیں ماریں, آپ سر ماریں گے جا کے, آپ چیخیں ماریں, نو میٹر واٹ, آپ کو کینٹین نہیں ملے گی, اس کے علاوہ میں آپ کو کچھ اور دوں, ماما نے کیک بنایا ہوا ہے, ماما آپ کو کیک دے دیتی ہیں, آپ کو بھوک لگ رہی ہے ماما آپ کو یہ دے دیتی ہے, ماما وہ دے دیتی ہے, آپ کے پاس جو بھی آلٹرنیٹس اویلیبل ہیں آپ ان کو وہ دے دیں. لیکن بیٹا یہ کبھی نو یس نہیں ہونے والا, یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے دس از رانگ فار یو, اف دس از بیڈ فار یو ٹوڈے اٹ ول اسٹے بیڈ فار یو فار ایور. سو انلیس اینڈ انٹل یو ریچ اے سرٹن ایج جہاں چیزیں جو ہیں وہ obviously they take a different meaning. لیکن آپ نے اگر اس کو کسی بھی چیز پہ پکا کرنا ہے تو اپنے آپ کو پہلے پکا کریں, اپنے سٹانس کو نہ بدلا کریں پلیز. اپنی کریڈیبلٹی کو لوز کرتے ہیں اس طریقے سے, بچے کی تربیت کا ستیہ ناس پھٹ جاتا ہے. اور آپ کے جو بچے ضدی سے ضدی ہوتے رہ گئے, ان کو پتہ ہے آج 5% ضد لگا لی تو بات پوری ہوگی, تو 10% ضد نیکسٹ ٹائم لگا لیں گے تو بات مانی جائے گی. پھر بچے وہ چیخ چہار کر رہے ہوتے ہیں امبیرسمنٹ میں, تنگ آ کے آپ ایموشنل اپنی آؤٹ برسٹ کی وجہ سے یا مصروفیت کی وجہ سے آپ کہتے ہیں اچھا یار جاؤ لے لو. تو اس کو پلیز اگر آپ ایک بہت ضروری پوائنٹ کو فوکس کرنا چاہتے ہیں کہ میں ہائی لائٹ کروں تو وہ یہ بات ہے, اپنے سٹانس کو نہ بدلا کریں. نہیں ہے تو نہیں ہے بیٹا, یہ نہیں سے وہ یس نہیں ہونے والا. آپ کو بے شمار آلٹرنیٹس دے دیتی ہوں, میں ایکسپلین کر دیتی ہوں کہ کیوں نہیں ہے. آپ مجھے بتا دیں آپ کو یہی چیز کیوں چاہیے, اینڈ کنورٹ دیٹ انٹو سچ اے بیوٹیفل لرننگ اپرچونیٹی کہ وہ زندگی بھر اس چیز پہ ضد دوبارہ سے نہ لگائے, اور اس کو پتہ چل جائے کہ کیوں مجھے منع کیا تھا, اور وہ آپ سے اور صرف کلوز ہی ہو. آئی ہوپ دس ہیلپس. تھینک یو.